اور جنت کے دروازے پر جائیں گے تو گیٹ بند، سارے گیٹ بند. تو وہ کہیں گے یہ کیا ہوا، دروازے ہی بند ہیں، کیا کریں؟ تو ایک طرف دو چشمے ابل رہے ہوں گے، چشموں سے مراد قد کفانی علم ربی من سؤالی واختیاری فدعائی. عجب تماشا ہوگا، سارے جنت والے پل صراط پار کر جائیں گے الحمدللہ، اور آگے جنت کے سامنے نظر آئے گی، لیکن اس کے گیٹ بند ہوں گے. جہنم میں جب لوگ جائیں گے تو اس کے آٹومیٹک گیٹ کھلیں گے، آٹومیٹک کھلیں گے اور اس کے اندر گرتے چلے جائیں گے. اور جنت کے دروازے پر جائیں گے تو گیٹ بند، سارے گیٹ بند. تو وہ کہیں گے یہ کیا ہوا، دروازے ہی بند ہیں، کیا کریں؟ تو ایک طرف دو چشمے ابل رہے ہوں گے، چشموں سے مراد یہ نہیں کہ چھوٹا سا کوئی، وہ اتنے بڑے کہ سارے جنتی اس سے پانی پئیں گے اور ایک سے وضو کریں گے. جب پانی پئیں گے تو سینے کا کھوٹ اور پیٹ کا پیشاب پخانہ ختم، اور جب وضو کریں گے تو چہرہ صاف ستھرا روشن خوبصورت، داڑھی غائب. جنت میں داڑھی نہیں، جنہوں نے نہیں رکھی انہوں رکھنی پہ جاوے، جنت اچھا پتہ کوئی نہیں، تو جن کی ہے ان کی نہیں ہوگی، اتھے ہی رکھ لو چنگے رہ جاسو نہ ہوئے تھی اتنے وکھرے وکھرے سارے تو نظر آؤ، پتہ لگے بھی یہ داڑھی مون ٹورے ودن. وہ کوئی پنجابی بھی سمجھتے ہو میری؟ اچھا اچھا چلو چنگی گل ہے. تو اللہ تعالی کیا صفت، آدم علیہ السلام کا قد 130 فٹ، یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی، داؤد علیہ السلام کی میٹھی زبان، ایوب علیہ السلام کا دل، عیسیٰ علیہ السلام کی عمر، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق، 6 نبیوں کی کوالٹیز کے ساتھ ہمیں حسن بخشے گا. 130 فٹ ہوگا قد، 130 فٹ، چونکہ جنت کی حور اور جنت کا جو سائز ہو 130 فٹ ہے. تم 5 فٹ کے چلے گئے تو جنت کی حور مولی ظہیر کو تو جیب میں ڈالے گی، یہ اندر سے کہے گا کیم چھو کیم چھو، وہ کہے گی مجھے تو گجراتی سمجھ میں ہی نہیں آتی، عربی بول. لہذا اللہ کیا کرے گا کہ اللہ ہمیں بھی 130 فٹ کر دے گا. اللہ نے آدم اور حوا علیہ السلام کو 130 بنایا تھا، تو پھر یہ ہم گھستے گھستے چھوٹے رہ گئے. تو کہیں گے جنت میں کیسے جائیں، کیسے جائیں؟ کہیں گے چلو یار بابا آدم سے بات، سب کو پتا ہے کہ اللہ ہمارے نبی کے سوا آج دروازہ نہیں کھلے گا، لیکن وہ سب بھول جائیں گے. اللہ اپنے نبی کو ہائی لائٹ کرے گا دروازے پر، اپنے نبی کی شان کو بلند کر کے دکھائے گا کہ یہ ہے میرا نبی، اور ایسا ہے میرا حبیب، اور ایسا ہے میرا مصطفیٰ، اس کے غلام بن کے آؤ گے تو ایسی عزت پاؤ گے، اگر اس کی غلامی کو ٹھکراؤ گے تو کتا تم سے اچھا ہوگا، خنزیر تم سے اچھا ہوگا، ناپاک تم سے اچھا ہوگا. تو یہ جائیں گے آدم علیہ السلام، ابا جان دادا جان دروازہ کھلوائیں، وہ کہیں گے بچوں بچیوں میں نے تمہیں نکلوایا تھا، میں تمہیں ڈال نہیں سکتا، کسی اور سے بات کرو. پھر یہ جائیں گے نوح علیہ السلام، ادریس علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، یوشع علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، ہود علیہ السلام، صالح علیہ السلام، یونس علیہ السلام، سارے نبیوں کے پاس، سلیمان، داؤد، اور سب کہہ رہے ہیں بھائی نہیں بھائی ہم نہیں کھلوا، بھائی ہم نہیں کھلوا سکتے، بھائی ہم نہیں کھلوا سکتے. یہ چلتا چلتا سارا مجمع آئے گا عیسیٰ علیہ السلام کے پاس، یا روح اللہ، یا نبی اللہ، یا رسول اللہ، آپ دروازہ کھلوائیں. ہر نبی کو پتا ہے کہ دروازہ آخری نبی کھلوائیں گے، لیکن کوئی بھی نہیں بتائے گا. جب یہ چلتے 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 نبیوں سے ہوتے ہوتے تھک تھکا کے عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے، اب پیچھے ہمارے نبی باقی رہ گئے، تو عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ دیکھو میں بھی نہیں کھلوا سکتا، لیکن میں تمہیں پتہ بتا سکتا ہوں. کہا جی چلو پتہ ہی دسو، اسی تو ٹو ٹور تھک پئے ہیں، کوئی پتہ ہی بتا دیں. کہیں گے جاؤ محمد مصطفیٰ آج وہیں کھلے گا دروازہ، اور کوئی نہیں کھلوا سکتا. تو ساری امتی یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا خلیل اللہ، دروازہ کھلوائیں. تو آپ کہیں گے انا لہو، میں کھلواؤں گا، میں کھلواؤں گا.
فرمایا اخر ساجدان، پھر میں سجدہ کروں گا، پھر میرا رب میرے اوپر اپنی تعریف کا فیضان کرے گا، پھر میں اللہ کی وہ تعریف کروں گا جو نہ پہلے کی نہ بعد میں. تو میرا اللہ کہے گا یا حبیبی یا محمد ارفع رأسک سل تعطا اشفع تشفع، میرے محبوب، میرے حبیب، میرے رسول، آپ سر اٹھائیے، مانگیے، ملے گا، شفاعت کریں، قبول ہوگی. یا اللہ دروازہ کھول. آپ، میرا اللہ کہے گا آپ پہل کریں، پہلے آپ کا قدم پڑے گا. تو اب ایک تماشا ہوگا، جنت سے ایک سواری آئے گی اڑتی ہوئی ہیلی کاپٹر کی طرح، اور لینڈ کرے گی جیسے ہیلی کاپٹر لینڈ کرتا ہے. میرے نبی اس پر ایسے تشریف فرماؤ گے، بیٹھ جائیں گے، اس کی جو لگام ہے رسی وہ ایسے گر جائے گی. نیچے گرنے کا مطلب ہے کہ اللہ کے نبی اس کو ڈرائیو نہیں کریں گے، کوئی ڈرائیور آئے گا، کوئی ڈرائیور آئے گا جو اس رسی کو لے کے آگے آگے چلے گا. تو یہ ایک بڑا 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 گریٹ آنر ہے کہ میں نبی کی سواری کو پکڑ کے چلوں. لہذا ہر ایمان والا یوں ہو جائے گا، دیکھو کون جا رہا ہے، دیکھو بھائی کون جا رہا ہے، کس کو بلایا جائے گا، بھائی کون جائے گا، بھائی کون جائے گا، بھائی سب ایسے ایسے دیکھ رہے ہوں گے حیرت میں، بھائی اب کس کا نصیب، کون بھائی، کون بھائی، کون بھائی. اتنے میں میرے اللہ کی آواز آئے گی، بلال حبشی کو بلاؤ، یہ رسی بلال کو پکڑو جس نے سب سے زیادہ اللہ کے لیے مار کھائی اور زبان سے احد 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 کے سوا کوئی آواز نہ نکلی. آؤ، میرے نبی کے ڈرائیور بننے کے لیے غلام چنا گیا، سید نہیں، قریشی نہیں، پٹھان نہیں، راجپوت نہیں، میرے رب نے چنا تو غلام چنا بلال حبشی. آپ نے فرمایا وہ میرے آگے آگے چلے گا، میں پیچھے چلوں گا، میں جنت کے دروازے پر پہنچ کر ٹک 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 نوک کروں گا. تو اندر سے آواز آئے گی، کون؟ میں کہوں گا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اندر سے آواز آئے گی یا رسول اللہ، مرحبا بک، ویلکم یا رسول اللہ. اللہ نے فرمایا تھا میں خود اٹھ کے کھولوں، میں ہوں جنت کا جی ایم رضوان، جنت کا خازن، اور آج کی لینگویج میں چیئرمین، جی ایم، ڈی ایم. تو میں کھول رہا ہوں، میں کبھی کسی کے لیے نہیں اٹھا، نہ آئندہ اٹھوں گا. وہ دروازہ کھولے گا اور آپ نے فرمایا میں انٹر ہوں گا، اور میرے ساتھ میری امت کے غریب لوگ پہلے انٹر ہوں گے. اور ایک عجب حدیث سنو، کہ میں جا رہا ہوں گا، ایک طرف سے عورتیں آئیں گی اور میرے آگے نکل جائیں گی، تو میں ان سے پوچھوں گا تم کون ہو جو اپنے نبی سے آگے جا رہی ہو؟ وہ کہیں گی یا رسول اللہ ہم آپ کی امت کی وہ بیٹیاں ہیں جو جوانی میں بیوہ ہو گئی اور اولاد کی خاطر دوسری شادی نہ کی. آپ نے فرمایا وہ مجھ سے بھی آگے جا رہی ہوں گی. تو اس طرح ہر جب جنت میں انٹر ہوں گے تو ہر آدمی اپنی سواری کو پہچانتا ہوگا، حالانکہ پہلی دفعہ انٹر ہو رہا ہے. اس کا سرونٹ جانے گا یہ میرے آقا، اس کا یہ جانے گا یہ میری سواری، یہ میرا نوکر. اور ایمان والی عورتوں کو خامدوں سے پہلے جنت کے محل میں پہنچا دیا جائے گا، تاکہ وہ جنت کے حسن و جمال کے ساتھ اپنے خامد کا استقبال کریں. اللہ نے جنت، یہاں کی عورت، یہاں کے مرد، ہم سب مٹی سے بنے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جنت کی عورت کو مٹی سے نہیں بنایا، مشک، عنبر، زعفران، کافور سے بنایا. جنت میں ایک نہر ہے جس کا نام ہے بیدخ، اس کے اوپر موتیوں سے کورڈ ہے وہ، اس کے اندر مشک، عنبر، زعفران، کافور بہتا ہے. جب اللہ کسی جنت کی لڑکی کو بنانے کا ارادہ فرماتا ہے تو اپنے نور کی تجلی ڈالتا ہے اور پوری 130 فٹ کی لڑکی نکل کے باہر آ جاتی، فل ڈریسڈ. جنت کی حور یہ نہیں کہ وہ کسی ماں کے پیٹ میں حمل ہوتا ہے، پھر وہ 9 مہینے کے بعد پیدا ہوتی ہے، پھر وہ فیڈر لیتی ہے، پھر وہ پیمپر باندھتی ہے، پھر وہ رڑتی ہے، پھر وہ بڑی ہوتی ہے اور پھر وہ جا کے حور بنتی ہے. ایسا نہیں ہے، یہ ہمارے لیے ہے، یہ ہمارے لیے پیمپر پونیاں ہمارے لیے ہیں. وہ تو میرا رب تجلی ڈالتا ہے، ایسے نکلتی ہے، سورج کو انگلی دکھا دے. میرے نبی نے فرمایا جنت کی لڑکی سورج کو انگلی دکھا دے، صرف فنگر ٹپ دکھا دے تو سورج نظر نہیں آئے گا.
ایک آدمی کہنے لگا اللہ جنت کی, اللہ حوروں کا لالچ کیوں دیتا ہے؟ میں نے کہا زنا کو روکنے کے لیے, کہ انسان ایسا حریص ہے کہ شادی کر کے بھی زنا نہیں چھوڑتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں خوبصورت پاک زندگی سکھانی ہے کہ اس دامن پہ گندگی کا چھینٹا مت لگنے دو, لگ جائے تو توبہ کرو تو سب دھل جاتا ہے, سب پاک ہو جاتا ہے, سب صاف ہو جاتا ہے, شرک معاف ہو جاتا ہے, تو باقی گناہ تو اس سے چھوٹے ہیں. معاشرے کو پاکیزہ بنانے کے لیے, صاف ستھرا اور نسل کی حفاظت کے لیے, عورت کے ناموس اور عزت کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان برائیوں کو چھوڑ, تیرے لیے اللہ خود لے کے بیٹھا ہے جنت کی شراب. یہاں شراب کو حرام کیا, کہا تو آجا, انہار من خمر لذت للشاربین, اور جنت کے دریا ہیں, نہریں نہیں ہیں, دریا ہیں. نہر تو اردو میں چھوٹے پانی کو کہتے ہیں, نہر عربی میں دریا کو کہتے ہیں, دریا ہوں گے اور وہ زمین کے اوپر چلیں گے. یہاں کا دریا زمین کھود کے چلتا ہے اور اس کے کنارے ہوتے ہیں, جنت کے دریاؤں کے کنارے نہیں ہیں, وہ خود پابند ہو کے ایسے چل رہے ہیں, ایسے چل رہے ہیں. اور ایک چشمہ ہے جس کا نام ہے تسنیم, یہ جنت کی سب سے اعلیٰ درجے کی شراب ہے. تسنیم کسے کہتے ہیں؟ تسنیم ہے سنام سے, اونٹ کو دیکھا اس کا ایسے کوہان ہوتی ایسے ایسے, تو پانی کی موجیں بھی جب اٹھتی ہیں تو یوں یوں اٹھتے ہیں, یوں یوں ایسے ہوتے ہیں. تو اس سنام سے ہے تسنیم. یہ چشمہ زمین پہ نہیں چلے گا, زمین کے اندر نہیں چلے گا, یہ ہوا میں چلے گا. سبحان اللہ, ایسے جا رہا ہوگا, نیچے بھی نہیں گرے گا, ادھر بھی نہیں گرے گا, ادھر بھی نہیں گرے گا, ہوا میں چلے گا اور ایسے ایسے موجے مارتا ہوا چلے گا, ایسے ایسے موجے مارتا ہوا چلے گا. جب تمنا کرے گا جنت ہی, تو ایک پانی کی دھار ایسے اس کے گلاس میں آئے گی اور اس کو فل کر کے وہ پھر واپس چلی جائے گی, اور ایک قطرہ زمین پہ نہیں گرے گا. ایک بدو کہنے لگا یا رسول اللہ جنت میں گھوڑے ہیں؟ آپ نے کہا ہیں, سبز پروں کے ساتھ اڑیں گے. دوسرا بولا یا رسول اللہ اونٹ ہیں؟ آپ نے کہا ہیں, وہ بھی سبز پروں کے ساتھ اڑیں گے. تیسرا بولا یا رسول اللہ کھجور ہے؟ آپ نے کہا کھجور بھی ہے, پر کھجور کا دانہ 12 ہاتھ لمبا ہوگا, یعنی یوں سمجھو 24 فٹ لمبا ہوگا, 24 فٹ کھجور. تم 130 فٹ اور کھجور 24 فٹ, ٹھیک ٹھاک ہے. میں بیان کر رہا تھا, میں نے کہا کھجور 24 فٹ ہوگی اور ہم 130 فٹ ہوں گے, تو ایک عرب نوجوان کہنے لگا 130 فٹ تو بہت برا لگے گا, تو کیسے, ہم تو اسی طرح ٹھیک ہیں. میں نے کہا فرض کرو تم یہی 6 فٹ 5 فٹ جنت میں چلے گئے اور تم جنت کے درخت کے نیچے سے گزرے, اوپر سے 25 فٹ لمبی کھجور تیرے سر پہ گری, تو کدھر جائے گا؟ تو تو کھجور میں ہی غائب ہو جائے گا پاگل. اللہ نے تجھے 130 فٹ بنایا ہے تاکہ تو 24 فٹ والی کھجور تو کھا سکے. پھر ایک بولا یا رسول اللہ جنت میں ڈیزرٹ ہے؟ آپ نے کہا ہے, لیکن ریت کا نہیں, سینڈ کا نہیں ہے, مشک و عنبر کا ہے. ایک بولا یا رسول اللہ جنت میں میوزک ہے؟ مجھے میوزک بڑا اچھا لگتا ہے. آپ نے کہا ہے, لیکن آواز آئے گی اَيْنَ الَّذِينَ كَانُوا يُنَزَّهُونَ أَسْمَعَ مَنْ أَصْوَاتِ الْمَزَامِيرِ. پہلے اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا, وہ کہاں ہیں جو ڈربن میں گانے نہیں سنتے تھے؟ پہلے اعلان ہوگا, وہ کہاں ہیں جو دنیا میں گانے نہیں سنتے تھے؟ تو اس وقت پھر بڑا افسوس ہوگا, ڈھول ڈھمک کے نہ ہی سنتے تو چنگا ہی. تو لوگ ہوں گے یار یا اللہ ہم ہیں, اللہ کہیں گا آؤ بیٹھو. پھر اللہ تعالیٰ جنت کی عورتوں سے کہے گا چلو میرے بندوں کو میرے گیت سناؤ, تو پوری جنت میوزک بن جائے گی اور جنت کی حور کی آواز ہوگی, اور یہ گانا پہلا سانگ 70 سال کا ہوگا. 70 سال, 70 منٹ نہیں. جنید جمشید کا نام آپ جانتے ہوں گے رحمت اللہ علیہ, مجھ سے کہنے لگا ہم جو گانا پریپئر کرتے ہیں وہ 3.5 منٹ کا, 3.5 منٹ. میں نے کہا 4 منٹ بھی نہیں؟ نہیں. میں کہ لوگ بور ہو جاتے ہیں اتنا لمبا سنتے نہیں, تو ہم 3.5 منٹ کا گانا بناتے ہیں. میں نے کہا واہ میرے مولا, تو نے پہلا گانا ہی 70 سال کا رکھا ہے, اور جو جہاں بیٹھا ہوگا وہاں سٹن ہو جائے گا, ہل نہیں سکے گا. 70 برس حور کی, حور کا چہرہ, انگلی دکھا دے تو سورج نظر نہ آئے, انگلی دکھا دے سورج کو تو سورج نظر نہ آئے, تو چہرے کا حسن کیسا ہوگا اس کا؟
130 فٹ لمبے اس کے بال ہوتے ہیں. جب وہ یوں سر ہلاتی ہے اور اپنے بالوں کو لہراتی ہے تو پوری جنت میں سرچ لائٹیں جلنے لگتی ہیں اور رنگوں سے پوری جنت بھر جاتی ہے اور اس کے بالوں کی خوشبو سے پوری جنت مہک جاتی ہے. سات سمندر میں تھوک ڈال دے, سات سمندر میں تھوک ڈال دے. تمہارے یہ قریب سمندر ہے انڈین اوشن, اور ادھر پیسیفک بھی ادھر ہے کیپ ٹاؤن کی طرف. تو میرے نبی فرماتے ہیں جنت کی لڑکی سات سمندر میں تھوک ڈالے تو سارے سمندر شہد کی طرح میٹھے ہو جائیں گے. دنیا کی بیوٹی کوئین شہد میں تھوک ڈالے, چٹ لو گے یا اسی کے منہ پہ مارو گے؟ بیوٹی کوئین ہے, اور اس نے شہد میں ہنی میں تھوک دیا, وہی اٹھا کے تم اس کے منہ پہ مارو گے. اور جنت کی لڑکی کو تھوک نہیں آتا, تھوک تو عیب ہے. لا یبولون پیشاب نہیں, لا یتغوطون پاخانہ نہیں, لا یمتخطون کوئی منہ میں تھوک نہیں, کوئی ناک میں بلغم نہیں, پاک صاف. موت مر گئی, بڑھاپا مر گیا, بھوک مر گئی, دکھ مر گئے, جوانی, بادشاہی, محبت, خوبصورتی, کمال, نیند بھی گئی, موت بھی گئی, تھکن بھی گئی, تھکاوٹ بھی گئی, بھوک بھی گئی, لڑائی بھی, دنگا بھی, فساد بھی, نفرت بھی, اندھیرا بھی, بڑھاپا بھی, ہر شے ختم. میرا رب وہ زندگی دے گا کہ اس کے آگے سے بیریئر ہی ہٹا دے گا, چل جیسے تیرا رب ہمیشہ ہے اب تو بھی ہمیشہ ہے. سبحان اللہ, واہ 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 واہ. تو اللہ تعالیٰ ایمان والی عورتوں کو پہلے پہنچا دے گا, اور اس کے پیچھے پھر جنت والے اڑتے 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 اپنے اپنے مقام پر اتریں گے. تو اللہ تبارک و تعالی جنت کی حوروں سے کہے گا سناؤ انہیں. جب وہ سنیں گے تو اللہ کی طرف سے الہام ہوگا, وہ میوزک سٹاپ ہو جائے گا. اللہ فرمائے گا کیسا ہے؟ کہیں گے یا اللہ مزہ آ گیا. اللہ تعالیٰ کہیں گے اس سے اچھا سناؤ, وہ کہیں گے اس سے اچھا کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے داؤد. داؤد علیہ السلام کی آواز ایسی تھی جب زبور پڑھتے تھے, زبور تو پہاڑ ایسے ایسے ہلتے تھے پہاڑ. کہیں گے داؤد آؤ ڈربن والوں کو سناؤ. اللہ تھا داؤد علیہ السلام آ کر ممبر پر بیٹھیں گے تو جنت کا میوزک چلے گا اور داؤد کی آواز چلے گی تو جنت بھی جھوم اٹھے گی. پھر اللہ فرمائیں گے کیسا ہے؟ کہیں گے یا محمد باری تعالیٰ کمال ہوگی. اللہ فرمائیں گے اس سے اچھا سنو, کہیں گے اس سے اچھا کیا ہے؟ تو اللہ فرمائیں گے یا محمد یا حبیبی, اے میرے محبوب آئیے آپ کی باری ہے, بیٹھیے ممبر پر. اب میرے نبی بیٹھیں گے, آپ کی آواز اور جنت کا ساز, پانی بھی تھم جائے گا, ہوا تھم جائے گی اور ساری جنت مست ہو جائے گی. میرے رب پوچھیں گے ہاں بھائی جنت والو کیسا ہے؟ وہ کہیں گے یا اللہ واہ واہ چس آ گئی. جب زیادہ مزہ ہے نا تو پنجابی کہتا چس آ گئی. تو کہیں گے یا اللہ مزہ آ گیا. اللہ کہیں گے اس سے اچھا سناؤ, کہیں گے اس سے اچھا بھی ہے کوئی ہے؟ تو کہیں گے اللہ ہاں لم یبق الا ارحم الراحمین, اب تمہارے رب کی باری ہے, اب تمہیں اللہ سنائے گا اپنا خیال. رضوان کہے گا جی, کہے گا پردے ہٹا, آئے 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 از لذت دیدارش خسرو چ تمام گفتن سر دادن و جان دادن نا دیدہ رخ یار. امیر خسرو فرماتے ہیں یا اللہ تجھے دیکھے بغیر تیرے عاشق تیرے اوپر قربان ہو گئے, جب دیکھیں گے تو کیا حال ہوگا. تو اللہ کہیں گے رضوان پردے ہٹا, میرے بندے آنکھوں سے دیدار کریں, کانوں سے کلام سنیں. تو پردے ہٹیں گے اور اللہ سامنے آئے گا مسکراتا ہوا, وہ کہے گا مرحبا بالصادقین, میں اپنے سچے بندوں کو ویلکم کرتا ہوں. اور پھر میرا اللہ قرآن سنائے گا, اس کی لذت میں گم ہو جائیں گے. پھر اللہ فرمائے گا خوش ہو راضی ہو؟ کہیں گے یا اللہ راضی ہیں. اللہ کہے گا پھر ایک بڑی چیز دے دوں جنت سے بھی؟ کہیں گے یا اللہ وہ کیا ہے؟ کہیں گے جاؤ میں راضی ہو گیا, جاؤ میں راضی ہو گیا. یہ کہیں گے یا اللہ ہم تیری بندگی نہ کر سکے, نمازیں بھی ایسی چوٹی موٹی پڑھتے رہے,
آج تجھے دیکھ کے پتا چلا ہے تو بڑے حسن و جمال والا ہے، ہمیں ایک سجدے کی اجازت دے، صرف ایک سجدہ کریں گے ایک۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے میرے بندو سجدے دنیا میں تھے، تم میرے بندے تھے میں اب مالک تھا، تم غلام تھے میں آقا تھا، اب تم میرے مہمان ہو اور میں میزبان ہوں، اور مہمان سے کام نہیں لیا جاتا، جاؤ کھاؤ پیو موج کرو۔